إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء قابل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمت ہر قسم کی ہدایتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین انسان کی کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جن پر صرف اللہ کا اختیار ہے ورنہ باقی تمام زندگی زندگی کا بیشتر حصہ اللہ تعالیٰ نے بندے کے اپنے اختیار میں دیا ہے کہ وہ جو چاہے کرے جب چاہے کرے جیسا چاہے کرے جتنا چاہے کرے کرے کہ نہ کرے یہ پورے اختیارات اللہ تعالیٰ نے بندے کو عطا کیے ہیں لیکن انسان کی اپنی پیدائش اور اس کی اپنی موت یہ دو چیزیں اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی اللہ جسے چاہتا ہے جب چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے جب چاہتا ہے اللہ تعالیٰ موت دے دیتا ہے پیدائش میں بندے کا کوئی اپنا اختیار نہیں ہوتا بالکل بے بس ہوتا ہے اسے حرکت کی طاقت نہیں ہوتی اپنی جگہ سے ہلنے کی اسے طاقت نہیں ہوتی آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ اسے طاقت و قوت عطا کرتے جاتے ہیں
اور جہاں تک موت کا مسئلہ ہے کسی کو نہیں پتا کہ وہ کب مرے گا، کس حالت میں مرے گا، کیسے مرے گا، کہاں اس کی موت ہوگی، اس کا کسی انسان کو نہیں پتا۔ اور اگر کوئی بندہ اپنے آپ کو مار لے، قتل کر لے، خودکشی کر لے، تو یہ اسلام میں کبیرہ گناہ ہے جس کا ٹھکانہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بتایا کہ ایسے لوگ جہنم جائیں گے جو اپنی موت اپنے ہاتھ سے اختیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگرچہ اللہ نے اس کی تقدیر میں وہی لکھا کہ اپنی موت مرے گا، اپنے ہاتھ سے مرے گا، گناہ کر کے جہنم کا راستہ پکڑے گا، لیکن طبعی جو موت ہوتی ہے، انسان کو قدرتی موت جو آتی ہے، اس کا اختیار اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، کسی بندے کو نہیں پتا کہ کب اور کیسی حالت میں اس کی موت ہوگی۔ موت کے تعلق سے یہ بات ایک مزید ہے کہ موت کی کیفیت، کس حالت میں اس کی موت ہوگی، نیکی کرتے ہوئے مرے گا یا برائی پر مرے گا، اللہ کو خوش کرنے والے عمل کے ساتھ مرے گا یا اللہ کو ناراض کرنے والا عمل کرتے ہوئے مرے گا، اس کا تعلق اس کے زندگی بھر کے اعمال سے بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، انسان اپنی زندگی میں جس چیز کو سب سے زیادہ اہمیت دے، جس کو اپنی زندگی کا مقصد بنائے، جس کی خاطر وہ جیے، جس کی خاطر وہ مرے، جس کی صبح و شام جس چیز کی طلب میں ہو، تو یاد رکھے اس کی موت بھی عام طور پر اسی حالت میں آتی ہے کہ وہ اسی کی تلاش میں رہتا ہے، اسی کی جستجو میں رہتا ہے۔ اسی لیے اسلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، کہ نبی آپ یہ تعلیم دے دے بتا دیں کہ انسان کا جینا مرنا اللہ کے لیے ہو، رب العالمین کے لیے ہو، جس کا کوئی شریک نہیں ہے، یہ حقیقت میں دراصل کامیاب زندگی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کر لے تو فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، اذا اراد اللہ بعبده خیرا استعملہ، کہ جب اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اسے اپنے کام پہ لگا دیتا ہے، اسے اپنے کام کے لیے استعمال کرتا ہے۔ صحابہ نے پوچھا کہ کیا معنی ہے کہ بندہ کو اللہ اپنے کام کے لیے استعمال کرے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یوفقہ لعمل صالح قبل موتہ، کہ اس کی موت سے پہلے اللہ تعالیٰ اسے کسی نیک عمل کی توفیق دے دیتا ہے، کسی اچھے کام کی توفیق دے دیتا ہے، پھر اسی حالت میں، نیکی کی حالت میں نیکی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ اسے اٹھا لیتا ہے۔ یہ اس بات کی ایک دلیل ہے، اس بات کی ایک نشانی ہے، اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہے۔ اور خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا، انما الاعمال بالخواتیم، کہ دیکھو انسان کی زندگی بھر کے اعمال کا دار و مدار اس کے آخری عمل پہ ہوتا ہے، اور جب انسان کو نہیں پتا کہ اس کا کون سا عمل آخری ہوگا، کس عمل کو کرتے ہوئے وہ مرے گا، تو اسے چاہیے کہ ہر اچھائی کے کام کو کرنے کی کوشش کرے، ہو سکتا ہے کہ اچھائی کی حالت میں اس کی وفات ہو، ہر برے کام سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کرے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس برے کام کو کرتے ہوئے اسے موت آ جائے، اس برے کام کو کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ اسے اٹھا لے۔ انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار انسان کے اپنے آخری اعمال پہ ہوا کرتا ہے۔ معزز حاضرین، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے،
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایک لمبی حدیث ہے، اس کے بعض الفاظ یہ ہیں، سددو وقاربو، سددو وقاربو، اپنے آپ کو ٹھیک رکھو، صحیح راستے پر جمائے رکھو، اور صحیح راستے سے اپنے آپ کو قریب قریب رکھو، دین سے قریب قریب رکھو، نیکیوں سے قریب رہو، زیادہ دور مت بھٹک جاؤ، زیادہ دور مت چلے جانا، کیونکہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، فَإِنَّ صَاحِبَ الْجَنَّةِ يُخْتَمُ لَهُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ وَإِنْ عَمِلَ أَيَّ عَمَلِ، کہ اگر اللہ نے کسی کے حق میں جنتی ہونے کا فیصلہ کر دیا ہے تو جنتیوں والے نیکیوں کے کام کرتے ہوئے اس کی موت ہوتی ہے، اس کا خاتمہ اسی حالت میں ہوتا ہے، زندگی میں چاہے جیسے وہ اعمال کیا ہو، وَإِنَّ صَاحِبَ النَّارِ يُخْتَمُ لَهُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ وَإِنْ عَمِلَ أَيَّ عَمَلِ، اور جس کے حق میں اللہ نے جہنم کا فیصلہ کر دیا ہے تو جہنمیوں کے کام کرتے ہوئے ہی مرے گا، چاہے زندگی میں جیسے کام کیوں نہ وہ کر لے۔ تو حدیث ہمیں یہ بتاتی ہے کہ نیکیوں کے کام کرتے ہوئے موت کا آ جانا یہ اس کے خیر کی نشانی ہے، برے کام کرتے ہوئے موت کا آ جانا یہ اس کی ایک بری نشانی ہے۔ ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لا تعجبوا بعمل عامل حتى تنظروا بما يختم له، کہ کسی کام کرنے والے کی محنتوں کو، نیکیوں کو، کسی بھی چیز کو دیکھ کر کے تم تعجب میں نہ پڑو، کیونکہ سب سے اہم چیز جو ہے وہ عمل ہے جس پہ اس کا خاتمہ ہو، جس پہ اس کی موت آئے، یہ سب سے اہم بات ہوتی ہے۔ اور اسی تعلق سے امام بخاری رحمہ اللہ نے باب باندھا ہے، باب الاعمال بالخواتیم وما يخاف منها، کہ اعمال کا دار و مدار انسان کے اپنے آخری اعمال پر ہوتا ہے، اس سے انسان کو ڈرنا چاہیے، بچنا چاہیے، احتیاط کرنی چاہیے۔ اس کی شرح کرتے ہوئے شارحین بخاری لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کسی بھی بندے سے اس بات کو چھپایا رکھا کہ اس کی موت کس حالت میں آئے گی، بھلی حالت میں موت ہوگی، نیکی کی حالت میں موت ہوگی، یا بری حالت میں، نافرمانی میں موت ہوگی، اللہ نے کسی کو یہ نہیں بتایا، کسی کو نہیں پتا کہ کس حالت میں وہ مرے گا، نہ نیکوں کو پتا ہے کہ نیکی کی حالت میں وہ مریں گے، نہ بروں کو پتا ہے کہ برائی کی حالت میں وہ مریں گے، صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کس کو کس حالت میں اٹھانا ہے، کس کا اللہ نے جنتی ہونے کا فیصلہ کیا ہے اور کس کے تعلق سے اللہ نے جہنمی ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ معزز حاضرین، یہ جو خاتمہ اللہ نے چھپا رکھا ہے اس میں بڑی حکمتیں ہیں، بندوں کے لیے اس میں بڑا خیر ہے۔ اگر کسی نیک کو پتا چل جائے کہ اس کا خاتمہ نیکی پر ہوگا، بھلائی پر ہوگا، اطاعت پر ہوگا، تو ایسے لوگ بالعموم غرور کا شکار ہو جاتے ہیں، اپنے اعمال پر غرور ہونے لگتا ہے، اپنے اعمال کو بہت بہتر سمجھنے لگتے ہیں، پھر شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے وہ اپنے اعمال سے، نیکیوں سے پیچھے ہٹ سکتے ہیں، سستی کا شکار ہو سکتے ہیں، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ ان کا خاتمہ خیر پہ ہونے والا ہے، ان کا خاتمہ برائی پہ ہونے والا ہے۔ اور اس کے مقابلے اگر برے کو پتا ہو کہ اس کا خاتمہ برائی پر ہونے والا ہے، اس کا خاتمہ اللہ کی نافرمانی پر ہوگا، تو ایسی طبیعتیں، ایسے لوگ عام طور پر سرکش ہو جاتے ہیں، کفر میں، گناہوں میں، حدوں سے آگے گزرنے لگتے ہیں، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ ان کی موت تو بری حالت میں ہونی ہے، ان کو اسی حالت میں مرنا ہے۔ ان دونوں سے بچانے کے لیے کہ نیک آدمی کو اپنی نیکیوں پر غرور نہ ہونے لگے، اپنی نیکیوں سے دھوکہ نہ کھا جائے، اور برا آدمی اپنی برائیوں سے مایوس نہ ہو اور اپنی برائیوں میں حد سے آگے نہ بڑھے، ان دونوں کے بھلے کے لیے اللہ تعالیٰ نے خاتمہ کیسے کسی انسان کا ہوگا تمام سے چھپا کے رکھا ہے، کسی کو نہیں پتا کہ کس کا خاتمہ کس حالت میں ہوگا، کس کی موت کس حالت میں آئے گی۔ اور ایک مسلمان کو ہمیشہ ڈرتے رہنا چاہیے، اپنے ہر عمل پر، اپنی ہر صبح و شام پر، اپنی ہر بات پر پوری نظر رکھے
کہ کوئی ایسا عمل نہ کرے کہ اس عمل کو کرتے ہوئے اللہ کو پیارا ہو جائے، اس دنیا سے چلا جائے اور وہ اللہ کو ناراض کرنے والا عمل ہو، اور کسی دوسرے کو دیکھ کر کے، برائیوں میں دیکھ کر کے، نیکیوں میں دیکھ کر کے اپنی زندگیوں کے فیصلے نہ کرے، بلکہ اس کا خوف اس کے ساتھ ہمیشہ لگا ہونا چاہیے، اس کا ڈر اس کے ساتھ ہمیشہ لگا ہونا چاہیے، اور اللہ سے ہمیشہ حسن خاتمہ مانگنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو حسن خاتمہ نصیب کرے۔ موت ہو تو نیکی پر موت ہو، بھلائی پر موت ہو، اللہ کی اطاعت پر موت ہو، اور نافرمانیوں پر موت سے اللہ تعالیٰ کی ہمیشہ پناہ طلب کرتا رہے۔ حفص بن حمید کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ سے ایک مرتبہ کہا، رأیت رجلا قتل رجلا فوقع فی نفسی انی افضل منہ، میں نے ایک آدمی کو دیکھا کہ اس نے کسی اور کا قتل کر دیا، تو مجھے یہ احساس ہوا کہ اس سے تو اچھا میں ہوں، اس سے افضل میں ہوں، اس سے نیک میں ہوں۔ جب یہ بات ابن مبارک سے حفص ابن حمید نے کہی تو عبداللہ ابن مبارک نے اس سے کہا، امنک علی نفسک اشد من ذنبه، یہ تم اپنے تعلق سے جو سوچ رہے ہو کہ میں اس سے بہتر ہوں، میں اس سے افضل ہوں، میں اس سے اچھا ہوں، یہ اس کا جو گناہ قتل کا گناہ ہے اس سے زیادہ تمہارے حق میں نقصان دہ ہے۔ جتنا قتل کا گناہ اس کو ہوگا، جتنا قتل کا خوف اس پر ہے، اس سے کہیں زیادہ خوف تمہیں اس بات پر رکھنا چاہیے کہ تم نے اپنے آپ کو اس سے افضل، اس سے بہتر، اس سے اچھا سمجھ لیا ہے۔ ابن مبارک نے جو جملہ کہا، یہ جملہ اپنے اندر بڑی نصیحت رکھتا ہے، کیونکہ توفیق اللہ کے ہاتھ میں ہے، حسن خاتمہ سوئے خاتمہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ جس نے آج قتل کیا ہو، ہو سکتا ہے کہ جس نے آج گناہ کیا ہو اللہ سے توبہ کر لے، اللہ اس کی توبہ قبول کر لے، اسے نیک توفیق نصیب ہو جائے اور اس کا خاتمہ حسن خاتمہ ہو۔ اور کسے پتا کہ آج جو اچھی حالت میں ہیں، نیکیوں کی حالت میں ہیں، اللہ نہ کرے کہ گمراہ ہو جائے، بھٹک جائے اور خاتمہ بری حالت میں ہو۔ کوئی انسان اپنی عاقبت سے، اپنے انجام سے، اپنے حسن اور سوئے خاتمہ سے بے خوف ہو کر زندگی نہ گزارے، بلکہ ہر عمل کو اپنی زندگی کا آخری عمل تصور کرے کہ کہیں اسی پر میری موت نہ ہو جائے، اسی پر میرا خاتمہ نہ ہو، اسی پر میری روح نہ قبض ہو جائے۔ ہر نیکی کو کرنے کی کوشش کرے، ہر برائی سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے، کسی نیکی کو چھوٹا نہ سمجھے اور کسی برائی کو چھوٹا سمجھ کر کے نہ کرے۔ معزز حاضرین، ایک اور حدیث ہے جس کو یہاں پر تھوڑا سا سمجھ لیں تو بہتر ہوگا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ بعض اوقات انسان کچھ نیکیوں کے کام میں لگا رہتا ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ بڑا نیک ہے، بڑے اچھے کام کر رہا ہے، یہاں تک کہ اس کے اور جنت کے درمیان صرف ایک بالش رہ جاتی ہے، کوئی برا کام کر کے جہنم چلا جاتا ہے، اور اسی طریقے سے کوئی برائیوں کے کام کرتے رہتا ہے، اسی میں لگا رہتا ہے، یہاں تک کہ اس کے اور جہنم کے درمیان صرف ایک بالش رہ جاتی ہے، کسی نیکی کی توفیق ہو جاتی ہے، نیکیوں کے کام کرتا ہے اور جنت چلا جاتا ہے۔ مسئلہ حاضرین، اس کی شرح میں علماء لکھتے ہیں کہ فیما یبدو للناس، اس حدیث کے جو الفاظ ہیں کہ ظاہری طور پر لوگوں کو لگ رہا تھا کہ یہ نیکیوں کے کام ہیں، یہ برائیوں کے کام ہیں، لیکن در حقیقت جو سب سے اہم چیز نیکیوں میں ہونی چاہیے، دلوں کا اخلاص اللہ کے لیے کرنا، ریاکاری سے اپنے اعمال کو بچائے رکھنا، یہ وہ ایسی پوشیدہ چیزیں ہیں، یہ وہ خفیہ چیزیں جو انسان کے اور اللہ کے درمیان ہوتی ہیں، سوائے اس انسان کے جو کر رہا ہے اور اس کا اللہ کوئی اور اس کو نہیں پہچان پاتا، ایسوں کو اللہ پہچانتا ہے، ایسوں کو اللہ اچھے سے جانتا ہے، جو اللہ کے لیے کام کرے یا ریاکاری کے لیے کام کرے، جھوٹے منہ کام کرے یا سچے ہو کر کے کام کرے، ان کو اللہ تعالیٰ اچھے سے سمجھتا ہے، اچھے سے جانتا ہے، اچھے سے پہچانتا ہے، تو ان کا خاتمہ اسی اعتبار سے ہوگا، ان کا خاتمہ اسی اعتبار سے ہوگا۔ ابن ابی رواد کہتے ہیں کہ ایک انسان کی موت ہو رہی تھی،
ایک انسان کی موت ہو رہی تھی اور لوگ اسے کہہ رہے تھے کہ لا الہ الا اللہ پڑھ لو، لا الہ الا اللہ پڑھ لو، وہ کلمہ نہیں پڑھ رہا تھا. آخر میں ہوا کیا؟ انکار کر دیا کلمے کا، انکار کر دیا کلمے کا، اسی حالت میں انتقال ہوا. ابن ابی رواد کہتے ہیں کہ میں نے جب تحقیق کی تو پتا چلا کہ یہ ہمیشہ کا شرابی تھا، یہ ہمیشہ کا شرابی تھا جس کی شراب پینے کی عادت تھی، جس کی شراب پینے کی عادت تھی، شراب ہمیشہ پیا کرتا تھا. تو یاد رکھے، انسان اپنی زندگی میں جس عادت کو اپنا لے، اگر نیکی کی ہے تو اللہ نیکیوں کی توفیق دے گا، برائی کی ہے تو یہ برائیاں اس کا پیچھا کریں گی، اور یہ برائیاں زندگی پر پیچھا کرتی ہیں، گناہ انسان کا زندگی پر پیچھا کرتے ہیں. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ کی ایک بڑی بہترین کتاب ہے الجواب الکافی یا الداء والدواء، اس میں امام ابن قیم رحمہ اللہ نے گناہوں کے مختلف نقصانات ذکر کرتے ہوئے اس بات کا ذکر کیا کہ گناہ ایک ایسی بری بلا ہے کہ جس وقت انسان مصیبتوں میں تکلیفوں میں مبتلا ہو، ایسے وقت اس کی زبان اس کا ساتھ نہیں دے گی، اس کا حافظہ اس کا ساتھ نہیں دے گا، اس کے بدن کے اعضاء اس کا ساتھ نہیں دیں گے، خیانت کریں گے، دھوکہ دیں گے انسان کو، مصیبت میں مبتلا ہوگا، اس کی عقل کام نہیں کرے گی گناہوں کی وجہ سے، گناہوں کی وجہ سے. اور کہتے ہیں کہ اس سے کہیں زیادہ مصیبت والی بات یہ ہے، گناہوں کی اس سے کہیں زیادہ بڑی سزا یہ ہے کہ جس وقت انسان مر رہا ہو، اس کی موت بالکل قریب ہو، روح قبض ہو رہی ہو، ایسے اوقات میں گنہگاروں کا ساتھ نہ اس کی زبان دیتی ہے، نہ اس کی عقل دیتی ہے، نہ اس کے حواس دیتے ہیں، نہ اس کے بدن کے اعضاء دیتے، کوئی چیز اس کا ساتھ نہیں دیتی. زندگی بھر کے گناہ اس کے لیے آڑ بن جاتے ہیں. مختلف واقعات ابن قیم رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب میں نقل کیے ہیں، مختلف واقعات نقل کیے ہیں. کہتے ہیں کہ کسی کا انتقال ہو رہا تھا تو ان سے کہا گیا کہ لا الہ الا اللہ پڑھ لو، پتا ہے لا الہ الا اللہ کے ساتھ بندہ مرے تو وہ جنت کی کنجی ہوتی ہے، جنت میں داخلے کا ذریعہ بنتا ہے. تو کہتے ہیں کہ اسے کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ کلمہ توحید پڑھ لو، کلمہ شہادت پڑھ لو، وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں میں نہیں پڑھ سکتا، لا استطیع، بولنے کی طاقت ہے لیکن کلمہ پڑھنے کی طاقت نہیں ہے، کلمہ پڑھنے کی توفیق نہیں ہے. ایک اور تھا جس کے تعلق سے ابن قیم رحمہ اللہ نقل کیا کہ اس کا انتقال ہو رہا ہے، کہا گیا کہ لا الہ الا اللہ پڑھ لو، تو کہنے لگا کہ زندگی بھر میں نے اللہ کی اتنی نافرمانیں کی ہیں، اب کیا فائدہ دے گا لا الہ الا اللہ، زندگی بھر میں نے اتنے گناہ کیے ہیں کہ لم ادع معصیتا الا اتیتها، تمام گناہ میں نے کیے، تمام نافرمانیاں میں نے کی، اب یہ کلمہ کیا فائدہ دے گا، بجائے اس کے کہ پڑھ لے توفیق اسے نہیں ہوئی، اسی پہ اس کا انتقال ہو گیا. اور ایک اور واقعہ نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ کسی کا انتقال ہو رہا تھا، کہا گیا کہ لا الہ الا اللہ پڑھ لو، تو تاتنا تنتنا کے الفاظ کہنے لگا، گانے بجانے کی عادت تھی، گانے بجانے کی عادت تھی، وہی الفاظ اس کی زبان پہ آنے لگے، وہی الفاظ اس کی زبان پہ آ گئے، بجائے اس کے کلمہ پڑھتا، گانے بجانے کے الفاظ اس کے زبان پہ ہیں. ایک اور نے کہا، جب اس سے کہا گیا کہ کلمہ توحید پڑھ لو، تو کہنے لگا کہ میں پڑھنا چاہتا ہوں زبان ساتھ نہیں دے رہی ہے، میں کہنا چاہتا ہوں زبان ساتھ نہیں دے رہی ہے. اور کسی سے کہا گیا کہ کلمہ پڑھ لو، موت کے قریب ہو، تو کہنے لگا دس کا گیارہ، گیارہ کا بیس، بیس کا چالیس، تیس، تیس کا چالیس، تجارت کی عادت تھی، تجارت میں زندگی گزاری، اسی میں سب کچھ لگا دیا تھا، وہی آخری وقت میں اس کے الفاظ اس کی زبان پر تھے. ایک اور سے کہا گیا، کہنے لگا یہ سستا ہے، یہ مہنگا ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، وہی الفاظ زبان پر ہے. ایک اور کے تعلق سے بیان کرتے ہیں کہ اس سے کہا گیا کہ لا الہ الا اللہ پڑھ لو، تو اشعار پڑھنے لگا، کہنے لگا یا رب قافلۃ یوما وقد تعبت اين الطريق الى حمام من جابی. اس واقعے کے پیچھے ابن قیم لکھتے ہیں کہ اس کا ایک واقعہ ایسے ہے
کہ ایک آدمی اپنے گھر کے بازو ٹہرا ہوا تھا، کوئی عورت خوبصورت وہاں سے گزری، وہ منجاب کے حمام کی تلاش میں تھی، اس نے پوچھا کہ منجاب کا حمام کہاں ہے، تو اس نے کہا کہ یہی ہے، اپنے گھر کا دروازہ دکھا دیا، جیسے ہی وہ گھر میں چلی گئی یہ بھی گھر میں پیچھے بھاگ گیا، اس کے جا کے اس کے ساتھ برا کام کرنا چاہا، عورت سمجھ گئی کہ اب اس کا برا مسئلہ قریب ہے، اس کے ساتھ فاحش کام ہو سکتا ہے، اس نے کہا کہ جب کرنا ہی ہے تو ذرا اچھے انداز سے کریں گے، فلاں انداز سے کریں گے، فلاں چیز خرید لاؤ، فلاں چیز خرید لاؤ، اس نے اپنی رضامندی کا اظہار کیا اور یہ دھوکے میں پڑ گیا، گھر سے باہر نکلا کہ جائیں جا کر کے لائیں سامان، جب تک وہ لے کر کے آتا عورت بھاگ چکی تھی۔ اب وہی اس کی زبان پر اشعار ہیں، زندگی پر وہی اس کے کلمات ہیں کہ کاش وہ عورت مل جائے جو منجاب کے حمام کی تلاش میں گھوم رہی تھی، میں نے اسے پکڑ لیا، میرے ہاتھ سے وہ نکل گئی۔ موت کے وقت وہی الفاظ آئے اور وہی کہتے ہوئے وہ مرا تھا۔ مختلف واقعات علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے نقل کیے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ کچھ واقعات میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں، ایسے بہت سے واقعات ہوں گے انسان کے انتقال کے، انسان کی موت کے، کہ موت کے وقت بجائے اس کے کہ نیکی کلمہ توحید پڑھے، غلط قسم کے الفاظ زندگی بھر کے کیے ہوئے اعمال زبان پہ آ جاتے ہیں۔ بہت سے واقعات ہمیں پتہ نہیں ہوں گے، کچھ واقعات میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں۔ ایسے کیوں ہوتا ہے؟ ایسے کیوں ہوتا ہے؟ ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ جس وقت آپ کا دماغ بالکل اپنی صحت مند حالت میں ہو، آپ کا بدن جب بالکل مضبوط ہو، آپ کو اللہ نے پوری صحت و تندرستی عطا کی ہو، مکمل اختیار اللہ نے آپ کو دیا ہو، ایسے وقت آپ نے اپنے آپ پر شیطان کو غلبہ دے دیا، شیطان آپ پہ غالب ہو گیا، شیطان جو چاہے آپ سے کرواتا ہے، اللہ کی نافرمانیوں میں آپ لگے ہیں، دنیا کے پیچھے آپ پڑے ہیں، دنیا کی منمانیوں میں آپ لگے ہیں، دنیا ہی آپ کی زندگی کا مقصد بن چکی ہے۔ یہ کس وقت ہے؟ جب آپ کی عقل صحیح کام کر رہی ہے، جب آپ کے بدن کے اعضاء صحیح کام کر رہے ہیں، آپ صحت و تندرستی میں ہیں، ایسے وقت میں آپ نے اپنے آپ کو شیطان کے ساتھ لگا دیا، تو اس وقت جس وقت آپ کی آنکھیں کمزور ہوں گی، آپ کا دماغ کمزور ہوگا، آپ کے بدن کے اعضاء کمزور ہو چکے ہوں گے، روح نکلنا قریب ہوگا، آپ کو ہلنے کی طاقت نہیں ہوگی، ایسے وقت میں شیطان بڑا مضبوط ہو جاتا ہے، شیطان پوری طاقت سے اس پہ حملہ کرتا ہے، شیطان پوری طاقت سے اس پہ قبضہ جمانا چاہتا ہے، انسان بالکل کمزور ہو چکا ہے، ایسے حالت میں توفیق کہاں سے ملے گی؟ جب آپ مضبوط تھے آپ نے شیطان کو اپنے اوپر غلبہ دیا، جب آپ کمزور ہیں تو شیطان کیسے آپ کو چھوڑے گا؟ معزز حاضرین، اپنی زندگی کے اعمال پہ نظر رکھیں، اپنی زندگی کی ترجیحات پہ نظر رکھیں، اپنی زندگی کی پرائیورٹیز پہ آپ نظر رکھیں کہ آپ کی زندگی میں کیا چیز اہمیت رکھتی ہے، آپ کی زندگی میں کون سا معنی اہمیت رکھتا ہے، وہی چیز آپ کے موت کے وقت آپ کے سامنے آ سکتی ہے، وہی چیز آپ کے موت کے وقت آپ کے سامنے آ سکتی ہے۔ مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے کہ مرتے ہوئے کلمہ پڑھ لیں گے جنت چلے جائیں گے، ایسے ہرگز نہیں ہے۔ معزز حاضرین، اپنی زندگیوں کے اعمال کو، اپنی زندگیوں کے مقاصد کو اپنے سامنے رکھ کر کے زندگی گزاریں تو اللہ تعالیٰ حفاظت کرتا ہے، اور سوئے خاتمہ سے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے حسن خاتمہ مانگتے رہیں، اللہ تعالیٰ حسن خاتمہ جسے نصیب کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسی کو نصیب کرتا ہے جس کے ساتھ اللہ نے خیر کا ارادہ کیا ہو، اللہ اسی کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے جس نے اپنی زندگی خیر میں لگائی ہو، جس کی زندگی کا اکثر حصہ خیر میں گزرا ہو۔ گناہ ہوتے ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن بندہ احساس کرنے والا رہے، بندے کو احساس رہے، وہ اپنے آپ کا ادراک بار بار کرتا رہے، اپنے آپ کو بار بار سدھارتا رہے، تو ایسوں کی اللہ تعالیٰ حفاظت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حسن خاتمہ نصیب فرمائے اور سوء خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، جس وقت انسان کی موت بالکل قریب ہو، کمزور پڑ چکا ہو، اس کے بدن کے اعضاء کمزور پڑ چکے ہوں، اس کا حافظہ، اس کی نگاہ، اس کے ہاتھ پیر،
کام کرنے کے قابل نہ رہ پائے ہوں، ایسے حالاتوں میں اللہ تعالیٰ بندوں کی حفاظت کرتا ہے. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، کہ اللہ تعالیٰ قول ثابت کے ذریعے، کلمہ شہادت کے ذریعے، نیکیوں کے ذریعے جو اس نے اپنی زندگی میں کی ہیں، اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کو ثابت قدم رکھتا ہے، اور مرتے وقت سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرتا ہے. کن لوگوں کی؟ جن لوگوں نے اپنی زندگیاں کلمہ طیبہ پر، نیکیوں پر، اور اللہ کے راضی کرنے والے کاموں پر گزاری ہوں. وَيُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ، ایسے حالات میں، ایسے نازک موقعوں پر اللہ تعالیٰ ظالموں کو بہکا دیتا ہے، بھڑکا دیتا ہے، بھٹکا دیتا ہے، راستے سے ہٹا دیتا ہے. تو ایسے حالات میں، موت کے قریب، انسان کو نیکیوں کی توفیق نصیب ہو جائے، اللہ تعالیٰ کا خاص فضل و کرم ہے، جو کسی بندے کے ساتھ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو کر دیتا ہے. حذیفہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من ختم له بصیام دخل الجنہ، کہ جس کسی کا انتقال روزہ رہتے ہوئے ہو جائے وہ جنت میں چلا گیا. من ختم له بإطعام المساکین، جو کوئی آدمی مسکینوں کو کھلاتے ہوئے مر جائے جنت میں چلا جائے گا. من ختم له بقول لا الہ الا اللہ، جو کوئی لا الہ الا اللہ کہتے ہوئے مر جائے دخل الجنہ، جنت میں چلا جائے گا. تو جس کسی کو اللہ تعالیٰ نیکی پر توفیق دے دے، اس کے ساتھ بھلائی کی امید یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر دیتے ہیں، تو انسان کسی بھلے کام کو معمولی نہ سمجھے، بھلے کام کرنے کی کوشش کرے، نیکیوں کی کوشش کرے، ہو سکتا ہے وہی اس کا آخری عمل ہو اور جنت میں داخلے کا سبب بن جائے. اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ روایت کرتی ہیں کہ ایک بچے کو لایا گیا، انصاری بچہ تھا، جنازے کی نماز کے لیے. حضرت عائشہ نے کہا کہ طوبی لہذا عصفور من عصافیر الجنہ، کہ اس کے لیے تو بڑی خیر کی بات ہے، اس کے لیے بڑا اچھا انجام ہے، تو جنت کی ایک چڑیا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اوغیر ذالک یا عائشہ، اے عائشہ اس کے علاوہ بھی تو ہو سکتا ہے، جنت کے علاوہ جہنم بھی تو ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے، عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اللہ کے نبی کے داماد تھے، بیمار ہو گئے، ان کی بڑی تیمارداری ہوئی، یہاں تک کہ اسی میں ان کا انتقال ہو گیا. تو ام العلاء نے کہا ان کے انتقال کے بعد، رحمت اللہ علیک ابا الصائب، اے ابو الصائب آپ پر اللہ کی رحمتیں ہوں، فشہادتی علیک لقد اکرمک اللہ، میں اس بات پر گواہ ہوں کہ اللہ نے آپ کی بڑی تکریم کی ہے، اللہ نے بڑی آپ کی مہمان نوازی کی، اللہ نے بڑی عزتیں آپ کو دی ہیں. جیسے یہ کلمہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سنا کہ میں گواہ ہوں کہ اللہ نے آپ کی عزت افزائی کی ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فوری کہا، وما یدریک ان اللہ اکرمہ، تمہیں کس نے بتایا کہ اللہ نے ان کی عزت کی ہے، اللہ نے ان کو مقام دیا ہے، یہ تمہیں کس نے بتایا، یہ تمہیں کس نے بتایا؟ اگرچہ کہ ان کا حسن خاتمہ ہو، اگرچہ کہ وہ خیر پہ مرے ہوں، اگرچہ کہ خیر پر ان کا انتقال ہوا ہو، نیکی کی حالت میں وہ مرے ہوں، اما ہوا فقد جاءہ الیقین، ان کو یقین تو آ چکا، ان کی موت تو آ چکی، یہ تو ہم جانتے ہیں. اور کہنے لگے کہ واللہ انی لارجو لہ الخیر، خاتمہ جس کا حسن عمل پر ہو، ہم اس سے خیر کی امید تو ضرور رکھیں گے، اللہ سے امید رکھیں گے کہ اس کا خیر کا خاتمہ ہوا ہوگا، اس کا بھلا خاتمہ ہوا ہوگا. پھر اللہ کے نبی نے کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوتے ہوئے مجھے نہیں پتا کہ میری موت کے بعد میرے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا ہے. معزز حاضرین، یہ جو دو حدیثیں میں نے آپ کے سامنے رکھ کی، ان دو حدیثوں کے ذریعے جو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر کسی کا حسن خاتمہ ہو جائے، الحمدللہ بڑی اچھی بات ہے، حسن عمل پر کسی کا انتقال ہو جانا اس کی خیر کی علامت ہے، لیکن ہم اس کے تعلق سے بڑی بڑی باتیں کہیں، بڑی بڑی باتیں بولیں، جنتی ہونے کی سرٹیفکیٹ دے دیں، مغفرت کی باتیں کہنے لگے، جنت میں لے جا کر کے اتار دیں، جنتی حوروں میں چھوڑ دیں، جنتی بازاروں میں داخل کر دیں، یہ اختیار اللہ نے ہمیں نہیں دیا ہے.
خیر کی امید کی جائے گی، بھلائی کی امید کی جائے گی، اللہ سے دعا کی جائے گی، اللہ پر یقین رکھا جائے گا کہ ان کا حسن خاتمہ ضرور ہوا ہے، لیکن حسن خاتمے کو دیکھ کر کے ہم ان کے جنتی ہونے کا دعویٰ کر بیٹھے، ان کے گناہوں کی مغفرت کا دعویٰ کر بیٹھے، اس کا اختیار اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں دیا ہے، یہ اللہ کے نبی ہیں۔ اپنے عثمان بن مظعون داماد کے تعلق سے کہتے ہیں کہ اگرچہ کہ ان کا انتقال خیر پہ ہوا، بھلائی پہ ہوا، لیکن میں کچھ نہیں کہہ سکتا، صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ اللہ سے امید ہے کہ یہ حسن خاتمہ ہے، اس سے بڑھ کر کے کوئی اور بات نہیں کہی جا سکتی۔ تو عام طور پر ہمارے معاشرے میں کسی کے حسن خاتمے کو دیکھ کر کے بڑے بڑے دعوے کر دیے جاتے ہیں، اور قریب میں پڑوسی ملک کے ایک عالم کا انتقال ہوا، بڑے ہی اچھی موت ہے، اللہ سے امید ہے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی حسن خاتمے کو قبول فرمائے، جنت میں ان کا داخلہ نصیب فرمائے، خطاب کرتے ہوئے، صحابہ کا دفاع کرتے ہوئے، صحابہ کی فضیلتیں بیان کرتے ہوئے، صحابہ کا ذکر خیر کرتے ہوئے، قرآن کی آیت پڑھتے ہوئے، اسٹیج پر مائکروفون کے سامنے ان کا انتقال ہوتا ہے پورے بھرے مجمع میں، ہم ان سے حسن خاتمے کی امید کریں گے، دعا کریں گے کہ اللہ ان کے ساتھ بہتر معاملہ کرے، لیکن یہ کہیں کہ یہ بڑی اچھی موت ہے، سیدھے جنت لے گئی، جنت چلے گئے، جنت کی کیاریوں میں ہیں، فلاں ہیں، گناہوں کی مغفرت ہو گئی، اس قسم کے دعوے کرنے کا اختیار کسی کو نہیں ہے۔ اور ایسے ہی ہمارے اپنے گھروں میں کسی کا لا الہ الا اللہ پر انتقال ہو، یا کسی کی پیشانی کے پسینے کے ساتھ انتقال ہو، یا کسی نیکی پر انتقال ہو، تو ہاں امید ضرور کریں، لیکن کسی قسم کے دعوے کرنا مناسب نہیں ہے۔ جنتی ہونے کے دعوے، مغفرت ہو جانے کے دعوے، اس کا اختیار اللہ نے کسی کو نہیں دیا ہے۔ معزز حاضرین، ہمیشہ ہمیشہ اپنی زندگی میں، ہر صبح و شام، ہمیشہ ہر وقت اللہ سے حسن خاتمہ مانگتے رہیں، سوئے خاتمہ سے پناہ طلب کریں۔ سوئے خاتمہ انسان کے لیے سب سے بڑی بدنصیبی ہے، جو اس کے گناہ اس کا آڑ بن جاتے ہیں۔ حسن خاتمہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑی نعمت ہے، جو اللہ تعالیٰ جس بندے کو چاہے عطا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگی میں، شریعت مطہرہ کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے۔ اللہ ہماری غلطیوں کو معاف فرمائے، ہماری کوتاہیوں کو معاف فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں سوئے خاتمہ سے محفوظ رکھے۔ رب ذوالجلال، ہم میں سے جس کو موت دے، اللہ تعالیٰ اسے حسن خاتمہ نصیب فرمائے۔ نیکیوں پر ہماری روح قبض ہو، نیکی کے کام کرتے ہوئے، نیکی کی بات کہتے ہوئے، نیکیوں کے عمل کرتے ہوئے اللہ تعالی ہمارا خاتمہ فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں مرنے کے بعد جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم أصلح لنا دينه وعصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا۔ اللهم اجعل الحياة زيادة في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔